जेफरी एप्स्टीन की वसीयत और उसके गिर्द घूमती दस्तावेजात दुनिया के ताकतवर हलकों के पर्दों के अंदर झांकने का मौका फराहम करती। ये जाहिर करती है कि एक शख्स की ज़ाती ख्वाहिशात और असासे कैसे आलमी सियासत, कारोबार और मजहबी हलकों पर असरअंदाज हो सकते हैं। जजीरे, रेंज टाउन, हाउसेस, कीमती जेवरात और यहाँ तक कि गिलाफ काबा के टुकड़े, ये सब एप्स्टीन की ज़िंदगी के आखिरी दिनों में उसके नेटवर्क और असर व रसूख की अक्कासी करते हैं। बरतानिया के साबिक सफीर से लेके अमरीकी सुदूर और दुनिया के ताकतवर अफराद तक हर ताल्लुक और हर फैसला इस बात की निशानदही करता है कि अखलाकियात के निकाब किस तरह उतारे जाते हैं और आलमी ताकत के खेल में जाती मफादात किस तरह भौंचाल मचाते हैं। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, अमरीकी महकमा इंसाफ की जानिब से जारी की गई जेफरी एप्स्टीन फाइल्स ने एक बार फिर यह सवाल जिंदा कर दिया है कि आलमी ताकत के फैसले किन कमरों में, किन ताल्लुकात की बुनियाद पर, किन गैर मरई दबाव के तहत तय पाते हैं। ये मामला सिर्फ एक शख्स, एक स्कैंडल या चंद मुतनाज़े ईमेल्स तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अब ये रियासतों, इंटेलिजेंस नेटवर्क्स और आलमी सियासत के उस ढांचे की तरफ इशारा करता है जो बज़ाहिर जमहूरियत के नाम पे खड़ा है मगर अंदर से शदीद तौर पे गैर शफाफ है। इन दस्तावेजात में जो कुछ सामने आया वो इल्ज़ाम है, दावा है, एक खुफिया ज़राए का बयान है, लेकिन इस सब ने मिलकर एक ऐसा मंजरनामा ज़रूर बना दिया जिसे नज़रअंदाज करना अब आसान नहीं रहा। इन फाइल्स में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनके दामाद जेरेड कुशनर के हवाले से जो बातें दर्ज हैं वो किसी अदालती फैसले या साबित शुदा हकीकत का दर्जा नहीं रखती, मगर ये ज़रूर जाहिर करती हैं कि अमरीकी इदारे खून इन खदशात को रिकॉर्ड पे लाने पे मजबूर हुए। FBI की रिपोर्ट में जिस खुफिया इंसानी ज़राए का जिक्र किया गया उसका दावा यह है कि ट्रंप को बाज़ मामलात में इजराइल के दबाव का सामना रहा और जेफरी एप्स्टीन महज एक मुजरिम नहीं था बल्कि मुबैना तौर पे इंटेलिजेंस असासे के तौर पर भी काम करता रहा। किसका? इजराइल की इंटेलिजेंस मोसाद का। ये बातें सबूत नहीं मगर सवाल जरूर है, और सियासत में सवालात ही सबसे ज्यादा खतरनाक होते हैं। इन दस्तावेजात के मुताबिक उस जराए ने यह भी कहा कि अमरीकी इक्तदार के आला हल्के सिर्फ एक मुल्क के नहीं बल्कि इजराइल, रूस और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ममालिक के असर व रसूख में भी थे। इस तनाजुर में जेरेड कुशनर का किरदार गैर मामूली तौर पर अहम दिखाई दिया। दावा यह किया गया कि वो सिर्फ ट्रंप का दामाद नहीं है बल्कि अमरीकी खारजा पॉलिसी का डिजाइनर भी था। मशरक़ वस्ता में इजराइल के हक में किए गए जो फैसले थे और फलस्तीन के मसले पर यकतरफा जो मौक़िफ़ था और बाज़ अरब रियासतों के साथ अचानक उभरते हुए जो ताल्लुकात थे, उन सब के पीछे जेरेड कुशनर की सोच और उसके रवाबित मरकजी हैसियत इख्तियार कर गए थे। कुशनर के चबाड़ तहरीक से ताल्लुक, मशकूक मालियाती सरगर्मियां, मनी लॉन्ड्रिंग और इंतखाबी कवानीन की मुबैना खिलाफ वर्जियों का जिक्र भी फाइल्स में है, मगर हर जगह एक बात वाज़ेह रखी गई है कि ये इल्ज़ामात अदालत में साबित नहीं हुए। यही वो नुक्ता है जहां मगरबी कानूनी निज़ाम अपनी हद खींच लेता है। इल्ज़ाम और जुर्म के दरमियान जो दीवार खड़ी की जाती है वो अक्सर ताकतवर अफराद के हक में एक मजबूत ढाल बनती है। उन फाइल्स में एक और अहम किरदार इंडोनेशियाई सनतकार हरितानो सौदाबिजू का भी है, जिसे एक राबिता कार के तौर पे बयान किया गया। दावा किया गया है कि उसने खुद कहा कि ट्रंप के सियासी ऑपरेशन के पीछे असल दिमाग जेरेड कुशनर था। तानू सौदेबजू का ट्रंप की जायदाद खरीदना, उसके साथ कारोबारी ताल्लुकात बरकरार रखना इस कहानी को मजीद पेचीदा बनाता है। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, ताकत, ये मिलाप कोई नया नहीं है, मगर जब ये सब एक ही फाइल में इकट्ठा नजर आए तो सवालात की शिद्दत बढ़ जाती है। इसी सिलसिले में साबिक अमरीकी वजीर खारजा रेक्स टिलरसन और उसकी अहलिया का हवाला भी आता है, जिसके बारे में यह कहा गया कि वो खुद को निगरानी में महसूस कर रहा था, कि कोई उसकी सर्वेलेंस कर रहा है और FBI से वो बात करना चाहता था। यह इशारा इस बात की तरफ जाता है कि एप्स्टीन का मामला सिर्फ एक फर्द तक महदूद नहीं था बल्कि उसके असरात अमरीकी एस्टैब्लिशमेंट के अंदर तक फैले हुए थे, और वो तो एक सिर्फ नाम था एप्स्टीन। वो दायरा कार कितना था, कितने लोगों पर मुश्तमिल था, किसी को नहीं पता। एक और हसास नुक्ता हार्वर्ड के कानून के प्रोफेसर एलन डरशॉट से मुतल्लिक है, जिस पर मोसाद से राबिता करने और जेरेड कुशनर पे असरअंदाज होने की कोशिश का इल्जाम लगाया गया। डरशॉट्स उन इल्जामात की बारहा तरदीद कर चुका है, लेकिन यहां पर भी वही बात सामने आती है कि फाइल्स में दावे हैं, सबूत नहीं। मगर यह भी हकीकत है कि एप्स्टीन जैसा शख्स, उसका इतने बाअसर कानूनी, सियासी और तालीमी हलकों तक रसाई रखना ये खुद एक गैर मामूली बात है। इन तमाम बातों के दरमियान ट्रंप का रद्द-ए-अमल भी काबिल गौर है। उसने कहा है कि नई दस्तावेजात उसे बरी करती
اور اس کے خلاف کوئی ثبوت فراہم نہیں کرتی۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ بنیاد پرست سیاسی مخالفین نے ان فائل سے جو امیدیں باندھی تھیں وہ پوری نہیں ہوئی۔ ٹرمپ نے اس معاملے کو ایک سیاسی سازش قرار دیا ہے اور ممکنہ کارروائی کا اندیہ بھی دیا ہے کہ جو اس میں ملوث رہے۔ ایک صحافی کی طرف بھی اشارہ کیا۔ وائٹ ہاؤس پہلے یہ وضاحت دے چکا ہے کہ ان فائلز میں شامل بہت سا مواد عوام کی جانب سے دیے گئے غیر مصدقہ بیانات کے اوپر بھی مشتمل ہے۔ یہاں اصل سوال یہ نہیں کہ کون مجرم ہے اور کون بے قصور، کیونکہ عدالت نے ابھی تک کسی نئے فرد کو مجرم قرار نہیں دیا۔ سوال یہ کہ کیا ایپسٹین جیسے افراد عالمی سیاست میں صرف سماجی رابطہ کار ہوتے ہیں یا وہ طاقت کے بڑے کھیل میں مہرے کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں؟ کیا ان کی محفلیں محض نیٹ ورکنگ کے مراکز ہوتے ہیں یا وہاں فیصلوں کی بنیاد رکھی جاتی ہے؟ اور سب سے اہم سوال یہ کہ جب ایسے معاملات سامنے آتے ہیں تو دنیا کی توجہ کیوں اچانک کسی نئے بحران، کسی نئی جنگ یا کسی نئے محاذ کی طرف موڑ دی جاتی ہے؟ جیفری ایپسٹین نے وصیت کیا کی تھی؟ اس کی وصیت اور اس کے اثرات عالمی سطح پہ طاقت اور اخلاقیات کے پیچیدہ تعلقات کو اجاگر کرتے ہیں۔ ایپسٹین نے 8 اگست 2019 کو مینہٹن جیل کی کوٹری میں اپنی آخری وصیت دستخط کی، جس میں اس کے اثاثے قریباً $298 ملین کے تھے۔ اس وصیت میں اس نے اپنی محبوبہ جو کریانا شالیاک تھی اس کو $50 ملین دینے کا ارادہ ظاہر کیا اور مختلف جائیدادیں بھی اس کے نام کرنے کا منصوبہ بنایا، جس میں اس کا پیڈوفیلک جزیرہ تھا، لٹل سینٹ جیمز نیو میکسیکو کا زورو رینج، نیو یارک کا ٹاؤن ہاؤس اور فلوریڈا اور پیرس کی رہائشیں شامل تھیں۔ اس کے ساتھ ایک 33 کیرٹ کی ہیرے کی انگوٹھی بھی اس نے شالیاک کو دی، جس کے ساتھ ایک ہاتھ سے لکھا نوٹ بھی تھا کہ یہ شادی کے ارادے سے دی جا رہی۔ دیگر مستفیدین جو اس کے اندر تھے اس میں ایپسٹین کا وکیل تھا ڈیرن اینڈائک، اس کو $50 ملین، اکاؤنٹنٹ رچرڈ جو تھا اس کو $25 ملین، اس کی سابقہ ساتھی جیسلین میکسویل کو $10 ملین دینے کی بات کی گئی۔ ایپسٹین کا بھائی جو مارک تھا اور طویل عرصے تک پائلٹ رہنے والا لیری ویزوسکی، اس کے لیے بھی $10 ملین مختص کیے گئے، لیکن قانونی کارروائی کے بعد ایپسٹین کے جو اثاثے تھے وہ متاثرین کے معاوضے کے لیے بنائے گئے ٹرسٹ میں منتقل کر دیے گئے، جس کے پاس اب تقریباً $127 ملین باقی ہیں۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ انصاف کے نظام نے ایپسٹین کے ذاتی منصوبوں کو روکا، مگر عالمی سطح پر اس کے روابط اور اثرات جو تھے وہ جاری رہے۔ سب سے حیران کن انکشاف یہ بھی ہے کہ ایپسٹین کو غلاف کعبہ کے 3 ٹکڑے بھیجے گئے۔ یہ اشیاء UAE کی کاروباری خاتون عزیزہ الاحمدی اور سعودی رابطہ عبداللہ المری کے ذریعے مارچ 2017 میں فراہم کی گئی، اور یہ پیکج میامی کے راستے ایپسٹین کے سینٹ تھامس رہائش گاہ پہنچا۔ ایک ٹکڑا کعبہ کے اندر سے تھا، دوسرا بیرونی غلاف سے، تیسرا اسی مواد سے بنایا گیا لیکن کبھی استعمال نہیں ہوا۔ الاحمدی نے یہ لکھا ہے کہ سیاہ کپڑے کو کم از کم 1 کروڑ مسلمان چھو چکے ہیں، جس کے ساتھ دعائیں، آنسو اور امیدیں بھی ہیں۔ یہ انکشاف یہ ظاہر کرتا ہے کہ ایپسٹین اپنے لیے مذہبی اور روحانی اشیاء بھی حاصل کرتا رہا ہے، جو اس کے نیٹ ورک کی ترجیحات کی عکاسی کرتا ہے۔ برطانیہ کے سابق سفیر پیٹر میڈلسن نے ایپسٹین کے ساتھ تعلقات کے انکشافات کے بعد لیبر پارٹی سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ فائل سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایپسٹین 2003 اور 2004 میں مینڈلسن سے منسلک اکاؤنٹس میں $25,000 کی 3 ادائیگیاں کی۔ مینڈلسن نے کہا کہ انہیں ادائیگیوں کا کوئی ریکارڈ یاد نہیں ہے، لیکن وہ تحقیقات کریں گے۔ اس نے اپنے استعفیٰ نامے میں یہ لکھا کہ وہ پارٹی کے لیے مزید شرمندگی نہیں چاہتا۔ پھر برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے ستمبر میں ایپسٹین کے ساتھ سابقہ روابط کی بنیاد پہ مینڈلسن کو سفیر کے عہدے سے ہٹا دیا تھا، اور دستاویزات میں مینڈلسن کی تصاویر بھی شامل ہیں جن میں وہ ایک خاتون کے ساتھ ہے جس کی شناخت چھپائی گئی، اور یہ تصویر اس پر سیاسی دباؤ بڑھانے کا سبب بھی بنی۔ یہ تمام معلومات یہ ظاہر کرتی ہیں کہ ایپسٹین کی موت اور وصیت یہ محض ذاتی یا مالی معاملات تک محدود نہیں رہی، بلکہ عالمی سیاست، کاروبار، مذہبی حلقوں اور قانونی اداروں پہ اثر ڈالنا ضروری تھا۔ جو ٹکڑے اس کو بھجوائے گئے وہ کس وجہ سے بھجوائے گئے یا کس وجہ سے مانگے یہ بھی بیان نہیں کیا جاتا۔ اس کے اثاثے، تحائف اور جائیدادیں جن میں جزیرے، رینج، ٹاؤن ہاؤس اور قیمتی زیورات شامل تھے، ان سب کا مقصد محض دولت کی تقسیم نہیں بلکہ طاقت، اثر و رسوخ اور نیٹ ورک کی تعمیر بھی تھا۔ اور ایپسٹین کے روابط اور وصیت نے یہ بھی واضح کیا کہ کس طرح ایک شخص کی زندگی اور موت کے فیصلے عالمی سطح پر اثر انداز ہو سکتے ہیں، اور طاقتور حلقوں کے درمیان اخلاقیات کی حدیں کہاں تک دھندلی ہو جاتی ہیں۔ یہ سلسلہ ایپسٹین فائلز کی عالمی اہمیت، طاقت کے کھیل میں اس کے کردار اور وصیت کے اثرات کو واضح کرتا ہے، اور یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ اسکینڈل محض ایک نام نہیں بلکہ عالمی سیاست اور طاقتور حلقوں کے اندر چھپی پیچیدگی کی عکاسی کرتا ہے، اور یہ بھی سوال اٹھاتا ہے کہ مینہٹن کی جیل کے اندر موجود ایک شخص جو عالمی سطح پہ توجہ حاصل کر چکا تھا، اس کی موت اچانک ویسے کہاں؟
اور اس کے پیچھے کے محرکات کیا ہیں وہ بھی ابھی تک منظر عام پہ نہیں آ سکی. تو طاقتور حلقوں کا کھیل جوں واضح ہوتا جا رہا ہے اس کی کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں گی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.